बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक नियाज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, लाइफ कोच हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। अगर आप लोग पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। मेरा फेसबुक चैनल है एस्ट्रोलॉजी उर्दू, उस पर भी आप डॉक्टर साहब की वीडियोज़ देख सकते हैं। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल हो, खित्ते की सूरत हाल पर भी बात होती रहती है, ज़ोडिक साइंस के भी हवाले से बात होती है। आज मेरा टॉपिक बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक है। प्लूटो जो रेट्रोग्रेड हो रहा है बुर्ज दलव के अंदर, इसके आप लोगों की ज़िंदगी पर क्या असरात होंगे। प्लूटो एक ऐसा सियारा है जो गहरी तब्दीली को, पोशीदा राजों को, ज़िंदगी के बड़े फ़ैसलों को ज़ाहिर करता है। तो डॉक्टर साहब से आज मैंने यही पूछना है कि 4 ज़ोडिक साइन, ये मैं बता देता हूँ कि 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जिनकी ज़िंदगी में बड़ी तब्दीलियाँ आने वाली हैं। तो वो 4 ज़ोडिक साइन कौन से हैं, और ये प्लूटो की एक्सप्लेनेशन मैं डॉक्टर साहब से मज़ीद भी चाहूँगा, ये जो रेट्रोग्रेड हो रहा है बुर्ज दलव में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना ऑनर्ड भाई, ऑनर्ड। थैंक यू सर। खुशकिस्मत बुरूज के वाले से ही बात होती है डिफरेंट ज़ोडिक साइंस पे। ये जो रेट्रोग्रेडेशन है ख़ास तौर पे ये जो प्लूटो की हो रही है बुर्ज दलव के अंदर, इससे क्या इम्पैक्ट्स आएंगे? छोटा सा इंट्रो तो मैंने दे दिया, लेकिन मैं डिटेल में चाहूँगा कि अगर आप बता दें, और 4 ज़ोडिक साइंस की ज़िंदगी में कैसे बड़ी तब्दीलियाँ आएंगी इससे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है। बिल्कुल। और सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात के आलिमुल गैब कोई भी नहीं है। ऐसे ही। एस्ट्रोलॉजी गैब का इल्म नहीं है, डॉट कनेक्टिंग का इल्म है। बाकी उलूम की तरह जब अल्लाह का हुक्म होता है इससे फ़ायदा मिल जाता है, और इसको अपने ईमान का हिस्सा बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। बात हुई है प्लूटो की, तो जी। प्लूटो जो है, आपने इंट्रो में भी बताया कि एक ऐसा सैयारा है जो डीपर चेंजेस, गहरी तब्दीलियों के साथ रिलेट करता है, इनफरादी तौर पे भी, जी। इज्तिमाई तौर पे भी। पोशीदा सच्चाइयाँ, आपने कहा ना पोशीदा राज, राज वैसे होते तो पोशीदा ही हैं, जी जी मगर कई ओपन सीक्रेट्स भी होते हैं। जी। जैसे दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं जिनमें बड़े ज़बरदस्त हुक्मरान हैं, उनका एंड जो है इट्स एन ओपन सीक्रेट। बिल्कुल ऐसी। तो और ज़िंदगी के जो बड़े फैसले हैं ना, उससे रिलेट किया जाता है प्लूटो को। ठीक है। प्लूटो जब आता है ना बुर्ज दल्फ के अंदर, एक्वेरियस के अंदर, जी। एक्वेरियस जो है वो आप कह लें कि किसी भी जायचे का 11वां घर होता है, और एयर साइन, लास्ट एयर साइन है। ठीक है। इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो है सैटर्न। इसको Saturn। यूरेनस से भी पढ़ा जाता है। ठीक है। तो जब ये इसमें आता है ना एक्वेरियस में, रेट्रोग्रेडेशन वाली पोजीशन में, तो इसका असर जो है सिर्फ एक फर्द तक महदूद नहीं रहता, जी। बल्कि पूरे मुआशरे या मुआशरों पे, उनकी सोच के अंदाज पे, मुस्तकबिल के रास्तों पर जो है इफेक्ट इसका पड़ता है, इसकी रेट्रोग्रेडेशन का। ठीक है। ये वो वक्त होता है जब पुरानी सोच को छोड़कर नई राहों की तरफ बढ़ने का या उन पर चलने का वक्त शुरू हो जाता है। ठीक है। एक्वेरियस जो है दल्फ एक ऐसा बुर्ज है जो जिद्दत, आज़ादी और इज्तिमाई जो भलाई है उसकी नुमाइंदगी करता है। ठीक है। ठीक है। इसलिए प्लूटो की ये जो रेट्रोग्रेडेशन है, ये हरकत जो है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होती है अल्लाह ताला की मेहरबानी से, उसके हुक्म से, जो अपनी ज़िंदगी में बड़ी तब्दीली के लिए तैयार होते हैं। ठीक है। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, तो जो खुद तैयार होते हैं अल्लाह ताला उनकी भी मदद फरमाता है, ये जब रेट्रोग्रेडेशन आती है तब। ठीक है। इस दौर में कुछ मखसूस बुरूज ऐसे होते हैं जिनके लिए किस्मत के दरवाजे खुलते हैं, और वो अपनी मेहनत का हकीकी सिला पाते हैं। ठीक है। ठीक है। अमल जो है ना, वो है चीज़। जी। सबसे पहले जो बुर्ज आता है, अच्छा ये रहेगा तकरीबन 6 माह। 6 माह। हाँ, ये 6-7 मई से शुरू हुआ है, ठीक है। ये 15 अक्टूबर तक रहेगा। और ये 6-7 मई 2026 से लेकर 15 अक्टूबर 2026 तक। ठीक है। और क्या? ये कितने टाइम के बाद बुर्ज दलव में आया था? ये इसकी जो मूवमेंट है काफ़ी अरसे के बाद, आप कह लें कि कुछ सालों के बाद जो है ये होती है। मतलब इसकी प्लूटो जो है ना, इसका स्टे एक बुर्ज में काफ़ी साल होता है। ठीक है। अच्छा, अब
برج جوزا جو ہے جی جی جیمنائی، اس کے لیے سب سے پہلے جی میں یہ عرض کروں گا کہ برج جوزا کے جو افراد ہیں یا جو اس سے ریلیٹ کرتے ہیں جیمنائی سے، جس کا رولنگ پلانٹ مرکری ہے ٹھیک ہے جوزا کا، یہ جو ریٹروگریڈیشن ہے پلوٹو کی ایک نئی روشنی لا رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے، خاص طور پہ تعلیم ٹھیک کے ہے سیکٹر میں، سفر والے معاملات میں، اور نئے مواقع کے حوالے سے بہت زیادہ انشاءاللہ بہتری کے امکانات ان کے لیے ضرور پیدا فرمائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ. اور وہ جیمنائی لوگ جو کافی عرصے سے بیرون ملک جانے، جاب کے حوالے سے، کاروبار کو بڑھانے کے حوالے سے، یا امیگریشن کے پوائنٹ آف ویو سے، یا اپنے کیریئر میں آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے تھے، اب ان کی گئی محنت جو ہے وہ انشاءاللہ ضرور رنگ لائے گی. انشاءاللہ. اس دوران جیمنائی والوں کی جو سوچ ہے اس میں گہرائی آئے گی. ٹھیک ہے مطلب اور مطلب چیزوں کو اور گہرائی کے ساتھ اس کا انالیسس جو ہے یہ کریں گے، جس سے ریزلٹس جو ہیں ان کے حق میں آئیں گے اور زیادہ، ٹھیک ہے اور یہ لوگ بہتر فیصلے کرنے کے قابل ہوں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. مالی معاملات جو ہیں ان کے، ان میں بھی بہتری آئے گی، ٹھیک ہے ضرور آئے گی انشاءاللہ، بشرطے انشاءاللہ. کہ آپ لوگ جلد بازی سے بچیں اور منصوبہ بندی کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھیں. منصوبہ ضرور بنائیں، اپنی بیسٹ ایفرٹ دیں، باقی اللہ پہ چھوڑ دیں، کیونکہ بالکل. مین پرپوزز اینڈ گاڈ ڈسپوزز. ٹھیک ہے اپنے طور پہ عمل ضرور کریں. یہ وقت جو ہے اللہ رب العزت پر پورا یقین رکھنے، ہر وقت یقین رکھیں، اور اپنے اوپر اس وقت خاص طور پہ یقین رکھیں کہ میں نے محنت کی ہے، میرا اللہ جو ہے مجھے اس کا صلہ دے گا. یہ نئے راستے اختیار کرنے کا وقت ہے. ٹھیک ہے دوسرا جو برج آتا ہے جس کے لیے پازیٹیوٹی آتی ہے، وہ آتی ہے برج میزان کے لیے، لبرا، جس کو ہم کہتے ہیں، جس کا رولنگ پلانٹ وینس ہے. جی برج میزان کے افراد کے لیے پلوٹو کی یہ جو ریٹروگریڈیشن ہے، خوش قسمتی اور استحکام کا جو ہے وہ پیغام لے کے آ رہی ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. خاص طور پہ محبت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں، تخلیقی صلاحیتیں جو ہوتی ہیں ان کے اندر، اور ذاتی ترقی کے میدان میں نمایاں بہتری دیکھنے کو ان کو ضرور ملے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. اگر برج میزان والے کسی رشتے میں ہیں تو اس میں اور زیادہ گہرائی آئے گی، مضبوطی آئے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. جبکہ نئے پازیٹیو رشتوں کی جو ہے نا پرابیبلٹی، وہ بھی روشن ہوتی ہے انشاءاللہ، چاہے وہ انشاءاللہ. بزنس پارٹنرشپ ہے، لائف پارٹنرشپ ہے. اس حوالے سے ٹھیک ہے پیشہ ورانہ زندگی، پروفیشنل لائف جو ہے آپ کی، اس میں انشاءاللہ آپ کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جو آپ کو دوسروں سے ممتاز کریں. ٹھیک ہے یہ وقت جو ہے اپنی صلاحیتوں کو پہچاننے اور انہیں صحیح سمت میں استعمال کرنے کا ہے ٹھیک ہے میزان والوں کے لیے. جی اس کے بعد تیسرا جو برج آتا ہے وہ آتا ہے برج قوس، برج قوس. سیجیٹیریس جس کو ہم ٹھیک کہتے ہے. ہیں. تو سیجیٹیریس جو ہے اس کا رولنگ پلانٹ جوپیٹر ہے. ٹھیک ہے اور یہ وقت جو ہے ریٹروگریڈیشن جو ہو رہی ہے پلوٹو کی اس میں ایکویریس میں، جی اس میں برج قوس کے افراد سے عرض کروں گا کہ آپ کے لیے یہ جو ٹائم ہے خاص طور پر فائدہ مند انشاءاللہ ضرور ثابت ہو سکتا ہے. آپ کی گئی محنت اور مستقل مزاجی جو ہے اب انشاءاللہ ضرور رنگ لائے گی. ٹھیک ہے نئے معاہدے، چاہے کاروباری ہیں، پروفیشنل لیول کے اوپر ہیں، نئی جابز ہیں، اس حوالے سے ٹھیک ہے اہم ملاقاتیں نئے لوگوں کے ساتھ جو آگے چل کے آپ کے لیے کامیابی کے دروازے اللہ کے حکم سے کھول سکیں، ٹھیک وہ ہے ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. آپ کی گفتگو، آپ کا انداز دوسروں کو متاثر کرے گا ٹھیک ہے پازیٹیولی، جس کی وجہ سے آپ کو جگہ جگہ کے اوپر مختلف کاموں میں اللہ کے حکم سے سپورٹ ملتی جائے گی. ٹھیک ہے اور اس دوران آپ اپنی زندگی میں ایک واضح ڈائریکشن جو ہے وہ دیکھ سکیں گے کہ جس کو آپ نے فالو کرنا ہے اپنے اہداف کو پورا کرنے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا، کیونکہ آپ ایک بہتر حکمت عملی جو ہے وہ بناتے ہوئے ضرور نظر آئیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. آپ سے بھی یہی کہوں گا قوس والوں سے کہ یہ وقت جو ہے اللہ پہ بھروسہ کریں، اپنے آپ پہ بھروسہ کریں اور آگے بڑھیں. ٹھیک ہے چوتھا جو برج ہے اٹ سیلف وہ ایکویریس ہے، برج دلو ہے. ٹھیک ہے پلوٹو چونکہ اسی میں ریٹروگریڈ ہو رہا ہے نا، اس لیے برج دلو کے یا دلو کے افراد جو ہیں ان کے لیے یہ وقت سب سے زیادہ طاقتور اور تبدیلیوں سے بھرپور ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے یہ تبدیلیاں آپ کو ابتدا میں ذرا تھوڑی سی مشکل لگ سکتی ہیں ان کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا، لیکن آپ کو سمجھ آ جائے گی تھوڑا ٹائم کے بعد کہ یہ آپ کے حق میں ہیں، ٹھیک ہے اور یہ پھر انشاءاللہ آپ کے حق میں ثابت بھی ہوں گی. ٹھیک ہے آپ اپنی شخصیت میں ایک نئی مضبوطی نئے سرے سے محسوس کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ.
اور اپنی زندگی کے جو اہم فیصلے ہیں وہ زیادہ پراعتماد طریقے سے کرتے ہوئے نظر آئیں گے اللہ کی مہربانی کے ساتھ. ٹھیک ہے. مالی طور پہ، ذاتی طور پہ، پیشہ ورانہ معاملات میں بہتری کے امکانات ڈے بائی ڈے روشن ہوتے جائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. یہ وقت جو ہے آپ سے میں یہ کہوں گا بزدل والوں سے کہ اپنی پرانی جو ویکنیسز ہیں ان کو چھوڑیں اور ایک نئے اور بہتر اپنے آپ کو ڈسکور کر کے آگے بڑھیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، ڈاکٹر محمد علی صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی. یہ جو ریٹروگریڈیشن ہو رہی ہے پلوٹو کی برج دلف کے اندر، 4 زوڈک سائنز پر کیا اثرات آئیں گے ان کی زندگی پر آنے والے دنوں میں، ان کے مطلب 6 مئی سے اکتوبر تک ان کے لیے کیا زندگی میں تبدیلیاں آنے والی ہیں، ڈاکٹر صاحب نے بتایا. امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے، کوئی کویشچن ہو ضرور پوچھا کریں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.